अस्सलाम वालेकुम मैडम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मैडम, जो मैंने कोर्ट में केस देखा कि 2008 से अब जंग लड़ी है, ये वाकया है क्या, जरा बताइएगा ताकि पता चल सके। जो ऐसी बेटियां जो जिनको इंसाफ नहीं मिलता और वो सारे इदारों को कोसती रहती हैं और खुद जदोजहद नहीं करती, तो आपने जो जदोजहद की है जरा उस हवाले से बताइए। जी मेरे फादर रीजनल चीफ थे स्टेट लाइफ इंश्योरेंस के। मैं 15 साल की थी। 2008 की बात है जब उनका ऑन सीट उनको 10 गोलियां मार के शहीद ऑफिस किया के गया। अंदर? ऑफिस के अंदर ऑन सीट स्टेट लाइफ के एम्प्लॉई ने उनको 10 गोलियां मार के शहीद किया गया। कातिल को दुबई फरार करवा दिया गया। कातिल जो था वो स्टेट लाइफ एम्प्लॉई था। और उस वक्त और 2008 में आपकी उम्र क्या थी और अब क्या करती थी आप? 15 साल। स्टडी कर रही थी? स्कूल गोइंग चाइल्ड। अच्छा। स्कूल गोइंग चाइल्ड। और फिर क्या आपको इस हवाले से मुश्किलात का सामना रहा? 2008 से ऑनगोइंग कैसे आपको पता चला कि ये बंदा कातिल है? FIR कब हुई? क्या ये मामला क्या है? देखिए स्टेट लाइफ इंश्योरेंस मेरे इट्स वेरी एविडेंट इस पूरे केस में इन्वॉल्व है। कातिल स्टेट लाइफ का है, हर चीज स्टेट लाइफ की है, मर्डर स्टेट लाइफ में हुआ है। इनसे आप जाके पूछें, ये स्टेट को लाइफ इंश्योरेंस देते हैं, ये अपने एम्प्लॉइज को जो है सेफ गार्ड नहीं कर सकते, तो ये दुनिया को कहाँ, पाकिस्तान के लोगों को कहाँ इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं? 15 साल हो गए हैं, उनके अपने रीजनल चीफ को इंसाफ नहीं मिला। इससे बड़ा धब्बा उनके ऊपर और कुछ नहीं होना चाहिए। इन्होंने मेरे फादर के लिखे हुए खत जो हैं, जो मेरे फादर लिख रहे थे प्रायर टू मर्डर के, उनको कैसे थ्रेट किया जा रहा है और ऑफिस में गन्स कैसे लाई जा रही है। 15 साल कानून से छुपाए गए, फैमिली से छुपाए गए, पुलिस से छुपाए गए। सो ये सवाल स्टेट लाइफ इंश्योरेंस से पूछना चाहिए। मेरा नुक्ता सिर्फ ये है कि 2008 से जब ये मर्डर हुआ, फिर आप कोई जिंदगी को भी खतरात लाहक हुए, जैसा कि वकील साहब ने भी बताया, तो उसके बाद फिर आपको ये कैसे पता चला कि फलां बंदा मर्डर है? क्योंकि इस हवाले से आप बताना चाहिए। देखिए हमें तो पूरा नाम भी नहीं बताया गया था, हमें तो सिर्फ तकीशान नाम पता था। आपको कैसे पता लगा कि ये बंदा मर्डर? मैं आई हैव बीन फाइंडिंग हिम ऑन द इंटरनेट फॉर द लास्ट 15 years। मुझे उसकी एक लिंक्डइन प्रोफाइल मिली जिसके ऊपर फिर मुझे कंफर्म हुआ, बिकॉज उसने स्टेट लाइफ लिखा हुआ था, तस्दीक करवाई गई, फिर पता चला मर्डर है। बट स्टेट लाइफ की तरफ से कोई हमें नहीं बताया गया। मैं ये भी बात बताती चलूं, कातिल की बीवी और बच्चों को 15 साल स्टेट लाइफ ने नौकरी दी है। तो आप ये स्टेट लाइफ से सवाल पूछिए, बिकॉज ये सवाल आपको उन्हीं से पूछना चाहिए कि कातिल कौन था और किसको किसने सपोर्ट किया है। ये तो बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि एक जो तफ्तीश करने वाले इदारे हैं, जो पुलिस है, वो अपना काम नहीं कर सकी और एक बेटी ने अपने बाप का कातिल तलाश किया, और इसके बावजूद भी जो इदारे हैं वो आपको सपोर्ट नहीं कर रहे। देखिए मेरे फादर हैं और हमेशा रहेंगे। मैं उनके लिए किसी भी हद तक जाऊंगी। मेरा फर्ज है, मैं अदा कर रही हूँ। दैट्स ऑल आई कैन से। एक बेटी हो या बेटा हो, एक फर्ज है। मेरे बाप का कातिल है, मैं अपनी जिंदगी भर इसको, दिस इज अ लाइफ मिशन दैट आई हैव टेकन एंड आई विल परस्यू इट नो मैटर व्हाट। अगर पूरी कानून सामने आती है, अगर पुलिस सामने आती है, अगर इदारे सामने आते हैं, मुझे रोक के दिखा सकते हैं तो रोक के दिखाएं। अच्छा, ये मर्डर हुआ कराची में, तो फिर अब लाहौर कैसे शिफ्ट हुई? ये क्या मामला? हमें लाहौर शिफ्ट करना पड़ा बिकॉज हम पे लाइफ थ्रेट्स बहुत थे। इसके बावजूद कि आपने कातिल को खुद तलाश किया? कातिल को तलाश अभी रिसेंटली ही किया है। लाहौर हम लोग मर्डर के फौरन बाद, कुछ साल बाद ही मूव कर गए थे। एज सून एज आई कम्प्लीटेड O levels, हम पे उस टाइम बहुत लाइफ थ्रेट्स थे, हम अकेली लड़कियां थी, तो लाहौर में हमें मूव करना पड़ा। पर जद्दोजहद है। पाकिस्तान के क्या हालात हैं आपको पता है। मैं लगी रहूंगी, मैं लगी हुई हूँ। मैं कराची में कोर्ट में जा रही हूँ, मैं लाहौर में कोर्ट में जा रही हूँ, पर मेरी जंग चलती रहेगी। जो मर्डर्ड है, जो जिस पर आप इल्जाम लगा रही हैं, इल्जाम नहीं है, वो इस वक्त आई विटनेसेस हैं। वो कहाँ पर है? जी इंटरपोल से 2 दफा अरेस्ट किया गया है। नाम क्या? सैयद तकी हैदर शाह। अच्छा, तो अभी के कहाँ पर है? UAE में 2 दफा गिरफ्तार किए गए हैं फॉरेन ऑफिस की लापरवाही की वजह से। प्रूवन इन सिंध हाई कोर्ट, उनको बार बार जो है डायरेक्शन दी गई है। सिंध हाई कोर्ट में जस्टिस KK आगा हैं, उसके अलावा नेमतुल्लाह जज हैं। उनके इतने स्ट्रिक्ट जजमेंट्स के बाद भी जो है फॉरेन ऑफिस ने अभी तक मुजरिम को वापस पाकिस्तान नहीं लेके आए गए हैं। तो हम सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर था, उसकी भी कंप्लाइंस वहाँ पे शो कॉज ऑर्डर, शो कॉज भी उनको हो चुका है। अच्छा जी, वहाँ पे हमारे सेक्रेटरी को भी बुलाया गया है, शो कॉज नोटिस इशू हो चुका है। तो ये प्लीज आप हमारे इदारों से पूछें, क्योंकि ये जवाब मुझे भी चाहिए, ये जवाब मुझे भी चाहिए। मैं अपनी नाजरीन को ये बताना चाह रहा हूँ कि ये है वो आयरन लेडी जिनको खिताब मिलना चाहिए, जिन्होंने जदोजहद की, जिन्होंने 2008 में उनके वालिद का मर्डर हुआ, लेकिन वो पीछे नहीं हटी
اور اپنے والد کے قاتل کی تلاش میں لگی رہی اور تفتیشی اداروں کو نہیں کوسا. جب انہوں نے اب قاتل کو تلاش کر لیا ہے تو ابھی بھی جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ اس طرح سے مدد نہیں کر رہے جس طرح سے انہیں کرنی چاہیے. آخری بات ہے میڈم, مجھے یہ بتائیے گا کہ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ جسٹس آپ کو ملنے کے لیے کتنا وقت درکار ہوگا موجودہ سسٹم کے تحت؟ دیکھیے مجھے وقت کا نہیں پتا, میں صرف ایک بات بولوں گی, جسٹس میں لے کے رہوں گی چاہے جو مرضی ہو جائے. صحیح ہے. میں نے کچھ آپ چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کیا اپیل کریں گی ایز اے ڈاٹر کہ آپ کو کیا وہ کریں جس سے آپ کو سکون ملے؟ دیکھیں مجھے 1 سال ہو گیا ہے, پہلے جو ہمارے چیف جسٹس تھے جو اب ہیں, میں سو موٹو کے لیے ریکویسٹ کر رہی تھی. اب لاز کیا ہیں کیا نہیں ہے یہ پاکستان کی حکام بہتر جانتی ہے, پر ایک گورنمنٹ جی میں یہی اپیل کرتی ہوں کہ پلیز سو موٹو کی پاور جو ہے یوز کریے. یہ وہ پاور ہے جو ہم جیسے لوگوں کے لیے ہے. ایک مرڈر ہوا ہے گورنمنٹ ادارے کے اندر جس کو اسٹیٹ لائف انشورنس نے 15 سال چھپایا ہے. اس پہ سو موٹو بنتا ہے, اس پہ ایک GIT فارم ہونی چاہیے اور اس پہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, بیکاز اسٹیٹ لائف ہیز بین ہائڈنگ دا فیکٹس فار دا لاسٹ 15 ایئرس. یہ ماہم امجد ہیں اور ان کے ساتھ ان کے وکیل بھی, ان سے بات کریں گے. اچھا سر, قانونی طور پر یہ بتائیے گا کہ اس وقت کیس کا سٹیٹس کیا ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. بیسکلی ابھی تو ہم ویٹ فار آرڈرز کر رہے ہیں, تو اس کی ہم زیادہ ڈسکشن نہیں کر سکتے بیکاز سب جوڈس ہو جائے گا میٹر. نہیں, میرا مطلب جو FIR درج ہوئی ہے اس حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. اچھا, بیسکلی اسٹیٹ لائف نے انفارمیشن ہماری طرف سے روکی ہوئی ہے جو ان کے والد صاحب کو قاتل ہوا. یعنی اسٹیٹ لائف جو ہے وہ تعاون نہیں کر رہا. جی, اور کوئی جواز نہیں بنتا ان کا یہ انفارمیشن روکنے کے لیے, کیونکہ 2017 کا رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے, اس کا سیکشن 13 ہے. تو ہر کسی پبلک پرسن کو نا انفارمیشن آپ فریلی پرووائڈ کرنا آپ کی رسپانسبلٹی ہے. آپ کی ایک ٹیریٹوریل جورسڈکشن کا ایشو آتا ہے, مگر کیونکہ اسٹیٹ لائٹ ایک فیڈرل اینٹی ہے کراچی میں, بیسکلی فیڈرل اینٹی ہے, تو ہم یہاں پہ لاہور میں ہائی کورٹ میں کیس کر سکتے ہیں. جی, میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی, سوری, جو قاتل کا بیٹا ہے جن کو انہوں نے 15 سال نوکری دی ہے, اسی پوزیشن میں جو قاتل باپ کو جس پوزیشن پہ وہ کام کر رہا تھا, وہ پولیس کی فائل میں اس کو پولیس کا انویسٹیگیٹنگ جو آفیسر ہے انہوں نے خود لکھا ہے کہ موقع واردہ پہ جب وہ گئے ہیں اس کو ڈھونڈنے کے لیے اکیوزڈ کو, تو نیبر سے پتا چلا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ زین العابدین کے ساتھ فرار ہوا ہے. ان کو انہوں نے اسٹیٹ لائف انشورنس نے جو پورے پاکستان کو اسٹیٹ کی انشورنس دیتی ہے 15 سال نوکری دی ہے. تو یہ سوال آپ اسٹیٹ لائف انشورنس سے پوچھیے. بات یہ بتائیے گا, 2008 میں جب مرڈر ہوتا ہے تو اس کے بعد آپ کی اسٹڈی بھی جاری رہتی ہے, کب آپ کو پتا چلتا ہے کہ یہ بندہ قاتل ہے, کس طرح سے پتا چلتا ہے؟ میں یہ اس لیے آپ کو بار بار یہ سوال کر رہا ہوں کہ جو قوم کی ہماری بیٹیاں ہیں جو انصاف کے لیے در بدر بھٹکتی ہیں ان کو امپاور کریں تاکہ وہ بھی اگر ان کو جسٹس نہیں مل رہا تو وہ خود جدوجہد کریں اور آپ ان کے لیے ایک رول ماڈل بنیں. دیکھیں جی, ہمیں تو بڑا ہی ایک اندھیرے میں رکھا گیا تھا. ہمیں تو بولا گیا تھا اسٹیٹ لائف جو ہے آپ کا کیس فائٹ کر رہی ہے, آپ کو کسی چیز کی ٹینشن لینے کی نہیں ہے. اسٹیٹ لائف کا FIR یا کیس سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. میرے فادر کے سیکرٹری نے ذاتی طور پہ وہ FIR کٹوائی تھی جس کی کاپی بھی انہوں نے آج تک ہمیں نہیں دی. ہمیں بولا 2008 میں جب واقعہ ہوا, جیو ٹی وی کے رپورٹر نے ان کو بتایا, پولیس کو فون کر کے بتایا, جس کے بعد پولیس ہاسپٹل پہنچی. انہوں نے تو پولیس کو بھی کال نہیں کیا. انہوں نے تو پولیس کو بھی کال نہیں کیا واقعہ پہ. یہ آفس کے اندر مرڈر ہو رہا ہے, کھلے عام کوئی گن لے کے آ رہا ہے, واپس بھی جا رہا ہے, فرار بھی ہو رہا ہے, اس کے بچوں کو بھی نوکری دی جا رہی ہے اور پولیس کو بھی نہیں بلایا جا رہا ہے. کوئی پاگل نہیں ہے عوام کے, یہ پلانڈ مرڈر ہے. اچھا نہیں, اس کے بعد پھر آپ نے کیا سٹیپ اٹھائے؟ دیکھیں جی, واقعہ ہوا اس کے بعد پھر آپ نے کیا؟ میں 15 سال کی تھی. 15 سال کی بچی کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے. میری مدر واز اے ہاؤس وومن. ہم لوگ were under a lot of threat. We moved to Lahore. جیسے ہی میں قابل ہوئی ہوں کسی چیز کے, جیسے ہی مجھے شناخت ہوئی ہے قاتل کی, میں یہاں پہ کیسے شناخت؟ جی میں نے لنکڈ پروفائل دیکھی. کہاں پر؟ دبئی میں؟ لنکڈ ایک ویب سائٹ ہے جہاں پہ آپ پروفیشنل اپنا کریئر لکھتے ہو. اس میں اس نے اسٹیٹ لائف لکھا ہوا تھا, اس کے اوپر اس کا نام سید تقی شاہ تھا. جس کے بعد پھر میں نے آفس کے لوگوں سے تصدیق کی, پھر انہوں نے کہا یہ وہی ہے. اس کے بعد میں نے جو ہے سارا ریڈ نوٹس کا ایشو اور اس کو نامزد کروایا. FIR تو کٹ چکی تھی, وہ تو مفرور تھا, وہ تو 2010 میں کورٹ اس کو پروکلیمڈ افینڈر بول چکی تھی, لیکن وہ بھاگا ہوا تھا, کسی کو پتا نہیں تھا وہ کہاں پہ ہے. تو جب مجھے لنکڈ کی پروفائل ملی, اس کے بعد میں نے ریڈ نوٹس جاری کروائے, جس کے بعد انٹرپول پہ وہ وانٹڈ ہوا ہے, اور اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے پاکستان واپس آئے.
چلیں جی میں بھی آپ کے بہاف پر چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فاضل صاحب سے یہ اپیل کروں گا کہ اس معاملے پر اس کو نوٹس لیا جائے اور اس کی اثر نو تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ ماہم امجد جیسی جو کئی بچیاں جن کو انصاف نہیں مل رہا ان کو انصاف ملے اور جو پولیس افسران انصاف کی راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے. بہت شکریہ.